السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں آپ سب ایمان و صحت کی بہترین حالت میں ہوں گے۔ آج کی ویڈیو خواب میں ویرانی یا ویران جگہ کو دیکھنے کے حوالے سے ہے۔ اس کی مختلف صورتیں ہیں اور ان کی مختلف تعبیریں ہیں۔ اگر آپ ان تمام صورتوں کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ اگر چینل پر نیو ہیں تو لازمی سبسکرائب کریں۔ حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، خواب میں گھر اور دکان کی ویرانی کو دیکھنا، اس کی تعبیر یہ ہے کہ دین میں گمراہی پر ہونے کی علامت اور دلیل ہے۔ خواب میں دیکھا کہ ویرانے کو آباد کیا، اس کی تعبیر بہت اچھی ہے، یعنی دین پر چلنے کی علامت اور دلیل ہے۔ اگر خواب میں دیکھے کہ آباد جگہ ویران اور خراب ہو گئی ہے، اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس جگہ کے لوگ مصیبت میں گرفتار ہونے کی علامت اور دلیل ہے۔ حضرت جابر مغربی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اگر کوئی شخص خواب میں ویرانی دیکھے اور ویرانی خدا تعالیٰ کی طرف سے ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو نفع ہونے کی علامت اور دلیل ہے۔ اگر خواب میں ویرانی دیکھے اور وہ ویرانی مخلوق کی طرف سے ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو نقصان ہونے کی علامت اور دلیل ہے۔ حضرت جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اس نے کسی مدرسے یا مسجد کو ویران کیا، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو نقصان ہونے کی علامت اور دلیل ہے۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ چینل پر نیو ہے تو لازمی سبسکرائب کریں۔ گھنٹی کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔